الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلہ واصحابہ یا رحمۃ للعالمین۔ معزز ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے ایک بہت ہی پیارا وظیفہ شیئر کرنے والے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا چلوں کہ آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی سے جلدی مل سکے۔ تو چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ آج کا وظیفہ یہ ہے کہ گلے کی تمام بیماریوں سے نجات اور نزلہ، بخار جیسی بیماریوں سے بھی نجات حاصل کرنے کا وظیفہ۔ تو آج ہم اس حوالے سے ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں۔ ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے آپ نے۔ طریقہ کار آپ کی سماعتوں کا نظر کر رہا ہوں، آپ نے اس کو غور سے سماعت فرمانا ہے۔ طریقہ کار یہ ہے کہ 3 مرتبہ اول اور آخر درود پاک، 3 مرتبہ اول آخر درود پاک، اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ اول آخر درود پاک اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پانی پر دم کر کے وہ مریض پی لے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو گلے کی تمام بیماریاں، نزلہ، کھانسی، بخار وغیرہ تمام دور ہوگی۔ آج کا یہ وظیفہ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک یہ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔